میرا بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب اندازہ کریں کہ نطفے سے پہلے، حالانکہ قرآن نے کہا کہ دو بندے عیسیٰ علیہ السلام اور اس کی والدہ محترمہ، ان کو شیطان نے نہیں چھوا، اور تیسرا ایک صحابی عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ، اس کو شیطان نے نہیں چھوا. عمار بن یاسر کے بارے میں پتہ کون تھے وہ؟ ہم جنت کا سوال کرتے ہیں، یہ ان تین صحابہ میں سے ہیں جن کے لیے جنت سوال کرتی ہے کہ اللہ ہمیں عمار بن یاسر دے دے، یہ وہ صحابی ہیں. تو بھائیو، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام نے ہمیں بہت کچھ دیا، ہم نے اسلام کو کچھ نہیں دیا.